کہیے کہیے خیر البشر رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا یا مصطفیٰ خیر الورا آخر میں آپ مل کے نعرہ لگائیں گے کہیں گے کہیں گے کہیں گے جس جس کا یہ ایمان ہے کہ حضور جیسا کوئی نہیں وہ بندہ کہے گا یا مصطفیٰ خیر الورا تیرے جا من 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 پوجا جا